امام حسین کا حضرت حبیب کے نام پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ انا الیہ راجعون. حبیب تم پر سلام ہو. شاید تمہیں معلوم نہیں کہ ہم دونوں حرم سے کربلا پہنچ چکے ہیں. میرے ساتھ اس حال میں بزرگ میں میرے اہل خانہ بچے بھی ہمیں چاروں طرف سے دشمنوں نے گھیر لیا. اگر بھی وقت کے مقصد بتاتے ہو تو اشورہ سے پہلے کربلا پہنچ جانا ورنہ اصل قیامت ملاقات ہوگی. بس سلام تمہارا بچپن کا ساتھی حسین ابن فاطمہ.